بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال تعالى: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إن الله عزيز حكيم، صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلمون في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن الله سبحانه وتعالى يقول: مروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم، وتسألوني فلا أعطيكم، وتستنصروني فلا أنصركم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة الجهل وسكرة حب العيش، وأنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله، وإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله، القائلون يومئذ بالكتاب والسنة السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اس کائنات میں سب سے قیمتی مخلوق یہ انسان ہے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں: ہم نے بنی آدم انسان کو کتنی عزت شرافت اور کرامت بخشی. اور قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں کہ هو الذی سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جميعا، سب کچھ کو انسان کی خدمت کے لیے مسخر کیا. اور کوئی مخلوق بھی اللہ کی نافرمانی کر نہیں سکتی. انسان بس رہا ہے. انسان کون ہے؟ آدم علیہ السلام اللہ کے خلیفہ. انسان کون ہے؟ جس کے جسم کے اعمال اللہ کی چاہتے ہیں. آنکھیں دی ہیں تو آنکھوں پہ ایک اللہ کا دیکھنا، وہ دیکھنا جو اللہ کو محبوب ہے، اور ایک وہ دیکھنا جو نفس کی خواہش کی بنیاد پر ہے. ایک وہ دیکھنا ہے جو ماحول سے متاثر ہو کر دیکھنا، ایک وہ دیکھنا جو شیطان کے ورغلانے سے دیکھنا ہے. جو بھائی، فرق ہے کہ نہیں ہے؟ اس دیکھنے کو اللہ کی چاہت کے مطابق بنانا، اس کے لیے کوئی محنت کی ضرورت ہے یا ہم آزاد ہیں؟ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. یہی حال سننے کا ہے، یہی حال دیکھنے کا ہے، یہی حال بولنے کا ہے، یہی حال دماغ کی سوچ کا ہے، یہی حال ہاتھوں کی حرکت کا ہے، اور یہی حال پاؤں کی حرکت کا ہے. کیا عظمت ہے اس انسان کے لیے! وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. عبادت سب سے بڑا معراج ہے انسان کا، سب سے بڑا تاج ہے انسان کے سر پر. کائنات کو اس کی خدمت کے لیے پیدا کیا، اور اس کو اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا. ہم نے عبادت کو نماز اور روزے میں منحصر کر لی. ایک دو انسانوں میں آقا اور غلام ہونے کا تعلق ہوتا ہے. ایک نوکر ہوتا ہے. نوکر کیا ہے؟ اس کا ٹائم ہے، اور اس کے دن میں ایک ڈیوٹی ہے. وہ ٹائم پر آئے گا، ٹائم پر جائے گا، اس میں آپ کا کام کرے گا، تنخواہ لے گا. اور نوکر دکان پہ سارے دن گاہک نہیں آئے، جو اس کا وقت تھا پورا ہو گیا، اب وہ جا رہا ہے. مالک بیچارہ پریشان ہے، نوکر خوش ہے کہ مجھے کیا واسطہ، مجھے تو تنخواہ پوری ملے گی، میں نے تو وقت دیا. بالکل آخری وقت میں 50 آدمی آ گئے گاہک، جن کو نمٹانے میں گھنٹوں لگیں گے. مالک کا دل باغ باغ ہو گیا، خوش ہو گیا، اے اللہ تیرا شکر ہے، جاتے جاتے آپ نے اپنی رحمت کر دی، یہ 50 گاہک بھیج دیے.
اور یہ نوکر دل میں کیا کہے گا، گالی دے گا، خوش ہوگا، تو میرا کیا، میرا اس سے کوئی واسطہ ہی نہیں، تو یہ تو نوکر کا ہے، یہ ان کو کوئی تعلق نہیں آپس میں، جی ہاں مالک کو اپنا کام چاہیے، نوکر کو اپنی چھٹی چاہیے، لیکن غلام کیا ہوتا ہے، غلام جس کو پیسے سے خریدتے اور خریدتے وہ آپ کی ملکیت ہے، اور سمجھدار غلام وہ ہے کہ بھائی میں تو غلام ہوں، میری حیثیت یہ ہے، اللہ نے نظام بنایا، مرد کو مرد بنایا، عورت کو عورت بنایا، اب یہ عورت تمنا کرے میں غلط تمنا معاف کر دوں، جو اللہ نے کسی کو فضیلت دے کر ایک اونچا بنایا ہے، اب دوسرے کو تو تم ویسا بننے کی تمنا نہ کرو، عورتیں خواہش کریں مرد بن جائیں، مرد خواہش کریں وہ عورتیں بن جائیں، یہ ایسی تمنا نہ کرو، ہر ایک کے لیے احکام ہے، ہر ایک کے لیے احکام ہے، اس سے منع ہے، تو غلام کیا ہوتا ہے، غلام کو غلام، اللہ نے احکام دیے ہیں، غلاموں پر کتنا ظلم ہوتا تھا، اور آج کے مہذب دنیا ان کی پچھلی تاریخ دیکھو، ان غلاموں پر کیا، آزاد انسانوں پر انہوں نے کتنا ظلم کیا، آج یہ بھیڑیے ایک جو ہے ایک اچھا لبادہ بیڑ پہن کر اور جو ہے لوگوں کے سامنے ہمدرد بن کے آئے، اندر سے بھیڑیے ہیں، اصل ذات اللہ کی ہے، اللہ کا رسول ہے، اللہ کا دین ہے، اور ایمان والے، بس ایمان والے، تو غلام کیا ہوتا ہے کہ بھائی پہلے کتنا ظلم ہوتا تھا غلاموں پر، پہلے کتنا ظلم ہوتا تھا عورتوں پر، اللہ کا عدل اور رحمت اور فضل والا دین اترا، کیسے احکام متعین کیے، غلاموں کا ایک باب ہے کہ وہ غلام جو اپنے آقا کو بھی اللہ کے احکام کے مطابق اس کی اطاعت کرے اور اللہ کے احکام کو بھی پورا کرے، اس کو دوہری جنت ملے گی، دوہرا ثواب ملے گا، یہ ہے اللہ کا نظام، تو غلام کیا ہوتا تھا کہ جی میں اس کی ملکیت ہوں، میں غلام، اور کامیاب غلام وہ ہے جو آقا کے حکم، یہ ہماری اپنی آپس میں تربیت اور ہم نظام جو چل رہا ہے، ایک جو ہے ہم سے کہا جائے تو ہم پھر اس کے لیے اٹھیں، اور ایک ہم منشا کو پہچان کر اس کام کو پورا کر دیں، وہ آقا جو دیکھے گا کہ یہ غلام میری منشا کو پہچانتا ہے، ایک تو بھائی تم غلام ہو آ جاؤ پانی لے آؤ، پانی لے آئے، ہاں بھائی کھانا تیار کرو، بالکل کھانا تیار کیا، ہاں بھائی مہمان آ گئے ان کے کھانا تیار کیا، وہ پورا کرتا ہے لیکن حکم کرنے پر، تو کہتا ٹھیک ہے اپنا فریضہ ادا کر رہا ہے، لیکن وہ غلام جو آقا کی منشا سمجھتا ہو، اس وقت تو آقا اٹھتے ہی پانی مانگتے، پہلے سے پانی تیار ہو، اس وقت تو آقا کے کپڑے پہننے کا وقت ہے، پہلے سے کپڑے تیار ہو، یہی چیز ہمارے آپس میں معاشرے کی ہے جس کو آج ہم گم کر چکے ہیں، جس کو ہم گم کر چکے ہیں، جی ہاں معاشرت ایک بہت بڑا باب ہے، اور مہمان آئے ہیں تو وہ ایسی چیزیں لے آئے، آقا خوش ہو گیا، تو آقا اس غلام کو غلام نہیں رہنے دے گا، اعلیٰ اس آقا اس کو اپنے قریب کرے گا اور اس کو کوئی بڑی ذمہ داری دے گا، بادشاہوں نے بادشاہتیں ان غلاموں کو دی، ان کو اپنا وزیر بنایا، اور وزیر بنا کر پھر وہ بادشاہ بنے، کیوں کہ آقا کی منشا کو پہچان کر وہ پورا کرنے والے تھے، یہ تو پورا ایک باب ہے اور ایک یہ معاشرت ہے، ادھر محمود جو ہندوستان کا بادشاہ تھا اور اس کا جہاں غلام وزیر بعد میں بنا، وہ ایاز، ایاز تو چرواہا تھا اور جو ہے بکری چراتا تھا، بس بادشاہ کے گزرتے ہوئے وہ کسی طرح بادشاہ کے پاس آ گیا، بادشاہ سمجھ گیا، کیونکہ جو ہوشیار اور سمجھدار اور جو ہے وفادار ہوتے ہیں ان کی آپس میں، بادشاہ نے کہا یہ بہت کام کا آدمی ہے، اور واقعی بہت کام کا آدمی نکلا، بادشاہ نے اس کو غلامی سے نکال کر جو ہے آگے بڑھاتے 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 وزیر بنا دیا، انسان میں حسد ہے، وزرا کو حسد ہو گیا، اور وزرا کو حسد ہوا کہ اس کی کمی کیسے بیان کرے، بھائی یہ بہت بری بات، اللہ کے خزانے، اللہ کی دین ایسی ہے سب کو سب کچھ عطا کر دے تب بھی اللہ کے خزانے میں کمی نہیں آئے گی، ہم کیوں کسی کے بارے میں حسد کریں، یہ مجھ سے آگے کیوں بڑھ گیا، جو تم نے دینا گھر سے، دینے والی ذات کون سی ہے، اس لیے لا تحسدو، تحسد مت کرو، ولا تجسسو، کسی کے عیب کے در پہ مت ہو، جی ہاں، اور کسی کی کمیاں تلاش نہ کرو، تم تو اللہ سے ملاؤ، اللہ سب کو دے دیں، اللہ اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم اجتماعوا فی سعید واحد ثم سألونی فآتیت کل واحد منہم مسئلتہ لا ینقص ذلک مما عندی الا کما ینقص المخیط اذا ادخل الباب، کیا پرواہ کرتے ہو، کس چیز سے ڈرتے ہو، تمہارے اولین تمہارے آخرین ایک میدان میں جمع ہو کر اپنی اپنی بولیوں میں اور آخری خواہش کے مطابق اللہ سے مانگے اور ہر ایک کو اللہ سب کچھ عطا کر دے تب بھی اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، کیا سمندر میں سوئی کو ڈبوائیں اور جو ناک جس میں دھاگا بڑی مشکل سے لگتا ہے باریک دھاگا اس میں تری آ جائے اس سے سمندر میں کمی آئے گی، لیکن کمی تو آ گئی ہے وہ بھی محدود ہے، یہ بھی اللہ کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آئے گی، تو پھر کس چیز کا حسد،
کس چیز کی پریشانی ہے؟ کیوں اپنے آپ کو خراب کرتے ہیں؟ کیوں اپنی نیتوں کو، نیت کی بدبو تو ویسی بدبو کے جھوٹ بولنے کی بدبو سے کتنا جہاں فرشتے دور بھاگ جاتے ہیں، غیبت تو بہت ہی زیادہ. تو لہذا یہ تو اللہ دے رہے ہیں. تو بہرحال بہت غریب کر لیا وہ لوگ، حسد ہو گئے. اس میں ایک تھا کہ کچھ دنوں بعد یا کچھ ایک دن میں ایک مرتبہ یا کچھ ہفتے دنوں کے بعد حیاض غائب ہو جاتا تھا، اور جاتا تھا خزانے میں جس کی چابی یا محمود نے دی ہوئی تھی. لوگ کس سے اس کے آتے ہیں، اور وہ ہمارے سبق ہے ہمارے لیے. تو وزیروں نے شکایت کی بادشاہ سلامت، اور وہ وزرا جو ہیں براہ راست تو کس بادشاہ کے معشوق اور محبوب پر اٹیک نہیں کر سکتے، وہ بڑا طریقہ استعمال کرتا ہے. ماشاء اللہ آپ کا حیاض، یہ کیا ہے، یہ وقت. لیکن ایک چیز ہمیں کھٹکتی ہے، یہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ غائب ہو جاتے ہیں اور جاتے ہیں خزانے میں، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. تو بادشاہ تو سمجھ گئے، اور بادشاہ نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں، میری نظر انتخاب ایسے نہیں ہیں. تو اس نے جب وہ خزانے میں جانے کا وقت تھا، غائب ہونے کا وقت، اس نے کسی طرح سے کسی روشن دان یا کسی طرح کوئی انتظام کیا کہ وہ اس کو نظر آ جائے کہ وہ کیا کر رہا ہے. اب وہ عیاد، اب وہ جو ہے گڈریا اور چرواہے کے لباس میں نہیں تھا، اب تو وزرا کے لباس میں تھا، اور تھا بھی سمجھدار، بڑا جو ہے وہ تدبیر کرنے والا، بہت بڑے عہدے ملے تھے. تو وہ داخل ہوا، بادشاہ نے دیکھا، داخل ہو کر اس نے وہاں ایک شیشہ رکھا ہوا تھا، اور شیشہ رکھا ہوا تھا وہاں ایک تھیلا تھا، اس نے وہ تھیلا لیا، اور تھیلا لے کر اس سے وہ اپنے چرواہے کے زمانے کے کپڑے نکالے، ڈنڈا ہے چھوٹا سا، پھٹے پرانے بدبودار کپڑے وہ نکالے، اور وہ ایک طرف جا کر اس نے کپڑے بدلے، اور کپڑے بدل کر چرواہا بن گیا، اور شیشے کے سامنے آیا. تو کہا عیاض، اپنی حیثیت کو پہچان، تو اصل میں یہ چرواہا ہے، یہ بادشاہ کی جو ہے عنایت ہے کہ تجھے اس حد تک پہنچایا. اس واقعے کے بادشاہ کے دل میں تو اس کی وقت اور بڑھ گئی. اے اللہ، ہم کچھ نہیں ہیں، یہ سب کچھ دیا ہوں تیرا ہے، یہی لا الہ الا اللہ. آپ تو علماء ہیں، ایک ایک انسان کے دل میں یہ یقین بٹھانا ہے، تو بتائیں اس کے لیے کتنی محنت کی ضرورت ہوگی. یہ ہماری ذمہ داری ہے، پوچھا جائے گا کہ تم تو علم والے تھے، یہ لا الہ الا اللہ تو ایک بت پرست کو ایسی زندگی دینے والا کہ وہ جنت کے اعلیٰ مقام پر پہنچ جائے، اور اس کے لیے کیا مشکل تھی، کیا کیا آپ لوگوں نے. بادشاہ کے دل میں اس کی بہت قدر آ گئی، بہت قدر آ گئی. اور ایک اور واقعہ ہے، ایک کوئی باندھی کی ساتھ طرف منسوخ ہے یا ایک عیاض کی طرف منسوخ ہے، انہوں نے پھر کوئی تانے بانے بونے اور کوئی جو ہے باتیں بنائی، اور کہا کہ یہ تو نہیں، اس قابل نہیں ہے جو آپ نے. تو بادشاہ نے اس کی فضیلت کو ظاہر کرنے کے لیے، اس کی سمجھداری کو بتانے کے لیے انتظام کیا، اور انتظام کر کے اس نے جو ہے ایک قیمتی ہیرا منگایا، اور قیمتی ہیرا منگا کر وہ جو ہے سب وزرا کو بلایا، اور ایک ہتھوڑا منگایا، قیمتی ہیرے کو ایک پتھر پر رکھا اور ہتھوڑے کو ساتھ رکھا، اور بڑے بڑے وزرا، بڑے سمجھدار، ایک ایک کو بلایا کہ بھئی ہتھوڑا لو اور اس ہیرے کو توڑ دو. نہ بادشاہ سلامت، ہم آپ کے اتنے نقصان پہنچانے والے نہیں ہیں، ہم یہ آپ کے خزانے سے اس قیمتی ہیرے کو توڑ کر آپ کے خزانے میں اتنی کمی کر دیں. ہر ایک نے سمجھداری کا جو ہے اظہار کیا کہ میں تو سمجھدار ہوں، آپ کا نقصان نہیں کرنا چاہتا. ایک عیاض کو بلایا، اس نے ہتھوڑا پکڑا اور توڑ دیا، تالیاں بجیں، دیکھا اس کی بے وقوفی، اس نے بادشاہ کا کتنا نقصان کر دیا. بظاہر تو وہ جیت گئے اور بڑے یعنی کامیاب ہو گئے، اور عیاض بادشاہ کی نظروں سے گر گیا. لیکن بادشاہ نے غصے میں پوچھا، اے عیاض، تم نے اس ہیرے کو کیوں توڑا؟ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، انہوں نے آپ کے حکم کو توڑا میں، اور آپ کے ہیرے کو بچا لیا، میں نے ہیرا توڑ دیا اور آپ کا حکم بچا لیا. اللہ کے احکام، صبح سے شام تک ہم کتنے اللہ کے حکموں کو توڑتے ہیں، اور ہمارے ذمے تو پوری امت کو اس احکام پر لا کر تقوی والی زندگی بنا کر، اور ان کو جو ہے اس خیر کے پھیلانے والا بنانا ہے. تو ہماری زندگی کتنی قیمتی ہے، ہمارا ایک ایک سانس کتنا قیمتی ہے. اس لیے سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہمارے پاس زندگی کے سانس، ہم خود صبح سے شام تک دیکھ لیں، جب سے اٹھا ہوں جب سوؤں گا کتنے سانس میں نے غفلت میں گزارے. کوئی گناہ نہ بھی کریں، غفلت میں گزارنا یہ کتنے قیمتی سرمایہ کو ضائع کرنا. اس اعتبار سے دیکھا جائے تو خود ہم اپنے سرمایہ کے سب سے بڑے ظالم ہیں. جو ایک تو غفلت میں گزارنا یہ بھی گناہ ہے، اور ایک آلہ کو چھوڑ کر ادنا میں اپنا آپ کو لگانا یہ بھی نقصان ہے. کیوں کیا خیال ہے، یہ بات صحیح ہے کہ نہیں؟ آلہ سے کو چھوڑ کر ادنا کو، تاجر بازار میں آیا ہے
اور اس کو ایک ایسا سودا ملا ہے جس میں لاکھوں کا فائدہ ہو سکتا ہے، وہ لاکھوں نہیں ملے چند پیسے ملے تو وہ خوش نہیں ہوگا کہ میرا کوئی نقصان نہیں ہوا، چند پیسے مل گئے وہ جو نفع لاکھوں کا گیا اس پر روئے گا کہ میرا بہت بڑا نقصان ہوا۔ یہی انسان حسرت کرے گا کہ میرے یہ وقت کا سرمایہ تھا یہ غفلت میں کیوں گزرا، اور یہ وقت کا سرمایہ تھا یہ بڑے کام سے چھوٹے کام میں کیوں گزرا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، وقت ایک ظرف ہے، اس تھیلی کی، اس ڈبیا کی، اس الماری کی، اس یہاں کمرے کی قیمت اس کے اندر جو رہ رہے چیز ہے اس کی وجہ سے، اور تھیلی کی کوئی قیمت نہیں، اس ڈبیا کی کوئی قیمت نہیں، اس الماری کی کوئی قیمت نہیں۔ وقت تو ہر ایک کے پاس ہے، اللہ نے دیا اور یہ اللہ کی نعمت ہے، اس سے قیمتی دولت کسی کی ہے ہی نہیں۔ جب موت آتی ہے تو انسان کچھ نہیں مانگے گا، یہ کہے گا رب لولا اخرتنی الی اجل قریب، تھوڑی سی مہلت اور وقت اور مل جائے۔ اللہ فرمائیں گے 70 سال دیے، 80 سال دیے، 90 سال دیے، 50 سال دیے، کتنے سانس اس میں دیے، اب ایک سانس بھی زیادہ نہیں کروں گا۔ اور پھر خیر القرون، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود گرامی، آپ کی فکر اور محنت، اور اب سب سے اونچی محنت، کیونکہ جو انبیاء کرام کو محنت دی گئی، اگر کوئی وہ محنت اس سے اونچی ہوتی تو وہ انبیاء کرام کو دی جاتی، انبیاء کرام کو جس محنت جو محنت دی گئی یہ دلیل ہے کہ سب سے قیمتی محنت۔ اور جس دینی سنت اور جس طریقے سے اللہ نے نبیوں کے ذریعے ہدایت پھیلائی وہی طریقہ اس محنت میں زیادہ محبوب۔ آج ہم ہوشیار بن کر کہنے جی وہ تو پرانا طریقہ تھا، اور آج ہم نئی چیزوں کو جہاں استعمال کر کے اور نئی چیزوں کے ذریعے دین کو پھیلائیں، ہو سکتا ہے نیت کے مطابق اللہ تو دینے والے ہیں، لیکن خیر جب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کے طریقے سے پھیلے گی، اس لیے ہمارے یہاں مولانا اعجاز صاحب رحمۃ اللہ فرماتے پیچھے کی طرف لوگ، جی ہاں، اور جو ہو وہ محنت کرو۔ بڑے لوگ بات کرتے ہیں کہ جی آپ میڈیا کیوں نہیں استعمال کرتے، میں کہا میڈیا والے میڈیا استعمال کر رہے ہیں، جی ہاں آپ بخاری کا درس کیوں نہیں کرتے، میں بخاری شریف ہو رہی ہے، آپ قرآن کا درس کیوں نہیں شروع کرتے، قرآن کا درس ہو رہا ہے، آپ لوگ میڈیا استعمال کرتے اور ایک وقت میں اپنے آپ کو کیوں تھکاتے ہیں، اور ایک وقت میں آپ پوری 7 ارب انسانوں کو پیغام پہنچا سکتے ہیں۔ میں نے کہا ہم اپنے آپ کو تھکانا یہی ہماری مزدوری اور یہی ہمارا کام ہے، اور اگر تھکانا مقصود نہ ہوتا تو اللہ اپنے نبی کو کیوں 10 علاقے میں بھیجتے اور کیوں فرماتے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ۔ اللہ کے رسول کا تو مقام یہ تھا کہ اللہ عرش میں اپنے سامنے رکھتے، یہ جنت کے جو عرش کے نیچے پہلی جنت ہے اس میں رکھتے کہ تمہارا مقام یہ ہے، تمہاری طرف سے ہم جہاں تبدیلی لے آئیں گے، لیکن دنیا میں بھی نہ روم میں بھیجا، نہ فارس میں بھیجا، نہ فلسطین میں بھیجا، سب سے مشکل علاقہ اور سب سے بگڑی انسانیت میں بھیجا، عربوں سے بگڑا ہوا کوئی نہیں تھا، اس لیے اس کو جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے۔ اسلام اور اللہ کی پہچان کے بغیر اور احکام کے بغیر جو زندگی ہے سب جاہلیت کا دور ہے، لیکن اس کو جاہلیت کے ساتھ کیوں محسوس کرتے ہیں کہ ٹاپ پر تھی جاہلیت، ایسی جاہلیت کے روئے زمین نہیں دیکھی۔ ان سب کے علاج کے لیے اللہ نے نبی کو وہ محنت دے کر بھیجا، اور اس محنت کے لیے یتیم پیدا کیا اور مسکین پیدا رکھا، اور حضور کی دعا تھی کہ مجھے مسکین رکھا جائے، پہاڑ پیش کے لیے قبول نہیں کیا، اور جب آئے کہ بادشاہت چاہتے ہو نبوت کے ساتھ یا فقیری چاہتے ہو تو فقر کو اختیار کیا، کیوں کہ یہ محنت امت کو ملنے والی ہے۔ جو یعنی دنیا روئے زمین پہ زندگی بسر کرنے والے جو سب سے زیادہ مجبور ہو اور سب سے تندرستی والا ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس سے بھی زیادہ جو ہے قربانی تھی۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ تو نبی تھے ان کے پاس یہ نعمتیں تھیں، تو اللہ مہربان ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کی سنت کہ انسانوں کی زندگی کے بدلنے کے لیے اللہ نے نبیوں کی محنت کو رکھا۔ بات کر رہے تھے وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، یہ عبادت بڑھ سے بڑا شرف ہے، اور اسی عبادت سے اب عربی میں یہ لفظ ہے وہ دو انسانوں میں، یعنی سب سے زیادہ جو دو انسانوں میں تعلق ہوتا ہے وہ آقا اور غلام کا ہوتا ہے، یہ اس کی ملکیت ہے۔ ایک شخص اپنے استادوں سے یہ قصہ سنا ہوا ہے اور عربوں کا یہ قصہ ہے، سوق العبید کہتے ہیں جانوروں کی منڈی، یہاں منڈی لگتی ہے، اور کہتے ہیں کیا کیا نام اس کا رکھا جاتا ہے جہاں جانور بکتے ہیں، ایک دن ہوتا ہے پیڑی، پیڑی بھی کہتے ہیں بعض علاقوں میں، بعض علاقوں کو فور کہتے ہیں مایانوں کی منڈی، تو وہاں گائے بیل سینکڑوں قسم کے، بکریاں سینکڑوں قسم کی، اور بھینسیں سینکڑوں قسم کی، تو بھائی ایسا ہے کہ نہیں ہے، یہ سب برابر ہیں، حالانکہ وہ تو جانور ہیں، اور جانور کا فائدہ بھائی سواری کرنی ہے، بوجھ ڈھونا ہے، دودھ، تو اسی طرح
غلاموں کی منڈی لگتی تھی اور غلاموں میں بھی کئی قسم، ترکی غلام، جی ہاں یورپی غلام، اور جہاں عربی غلام اور افریقی غلام، کتنی یعنی، اور سب سے زیادہ عربی غلام کو شمار کیا جائے، سمجھدار اور مشقت والا عربی غلام، اس کی کوئی قیمت نہیں. تو بہرحال اس نے غلام تلاش کیا تو یہ غلام بڑا اچھا اس کو لگا، ماہر تھا، اور اس غلام کو لے کر آ گیا. اب یہ آقا ہے، یہ غلام ہے، جی ہاں یہ عبد عربی میں اس کو کہتے ہیں، اور یہ اس کا مالک ہے. اب وہ اس سے پوچھتا ہے، بیٹا تمہارا نام کیا ہے؟ آقا میں تو غلام ہوں، جس نام سے عام پکارے وہ میرا نام ہے، میرے ماں باپ کا رکھا ہوا نام گیا پیچھے، اللہ نے مجھے غلام پیدا کیا ہے. جی ہاں، ایک شاگرد ایک استاد کے سامنے پہلی ملاقات ہوئی تو اپنا نام بتایا، استاد نے کہا یار یہ تو بہت تھے لکھنؤ کے اور بہت نازک تھے، کہ یار اس نام کو دہرانے کے لیے تو میرے جبڑے دب جائیں گے. ہاں نام بھی ایسا، تمہارا نام کیا ہے؟ کہ جو آقا پسند کریں، غلام ہوں، جس نام جو نام رکھ دیں گے وہ میرا نام ہے. آقا بھی متاثر ہوا، خوشی بھی ہوئی کہ بڑا سمجھدار ہے. تم کھانا کیسے کیا کھاتے ہو؟ کہ جو آقا کھلا رہے، میری تو اس میں کوئی مرضی نہیں. غلام اور آقا سے کہیں کہ ملیے تو، اور عام طور پر اپنا بچا ہوا دے دیتے ہیں. یہ بھی متاثر ہوا. کپڑے کیسے پہنو گے؟ کہ جس رنگ کے اور جس ورائٹی کے آقا پہنا دے، اس پر بھی سونے کے لیے چارپائی، بستر، کمرہ، کہ جو آقا. یہ سن بھی رہا ہے، آقا متاثر بھی ہو رہا ہے، اور آقا کی آنکھوں میں آنسو بھی آ رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں کیفیات؟ یہ الفاظ ایسے ہی نہیں ہیں، یہ الفاظ انسان کے دلوں کو بدلتے ہیں. آقا رونے لگا تو غلام کو احساس ہوا کہ میں نے کیا غلطی کی، کہ آقا میں نے کیا غلطی کی، میں نے تو اپنے آپ کو پہچانا ہے اور اپنی حیثیت پہچانی، نام میں میری مرضی کا کیا دخل ہے، میرے کھانے میں میری مرضی کا کیا دخل ہے، میرے کپڑوں میں میری مرضی کا کیا دخل ہے؟ اللہ نے غلام پیدا کیا، اسی میں اللہ نے جنت رکھی ہے. یہ تو میں تھوڑے حاشیے بڑھا رہا ہوں. تو آقا نے کہا، بیٹا تم نے میری آنکھیں کھول دی. تم نے کیا کیا؟ میری آنکھیں کھول دی. تم میرے جیسے انسان ہوتے ہو، سب ممکن ہے سمجھ میں مجھ سے زیادہ ہو، طاقت میں مجھ سے زیادہ ہو، میرے جیسے انسان ہوتے ہوئے لیکن اپنے غلام ہونے کی نسبت کو پہچانا، اور تم نے اپنی مرضی کو میرے لیے ختم کر دیا. ایک انسان نے ایک انسان کے لیے، تو اس رب کا کتنا مجھ پر حق ہے جس نے عدم سے وجود دے کر انسان بنایا، اور سب کچھ اس کا میرے پاس اسی کا ہے، تو اس کی مرضی کے لیے کیوں نہ میں اپنی چاہتوں کو قربان. اور یہ ہے جھگڑا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اور اس سطح پر اللہ انسان آتا ہے لا الہ الا اللہ کے معرفت سے. کوئی کسی کو پہچانے گا کہ یہ فلاں ہے تبھی تو اس سے ڈرے گا. بچہ باہر آتا ہے، چھوٹا سا بچہ، ابھی تھوڑے الفاظ بولتا ہے، اور باہر دیکھا انسپکٹر یا ایس ایچ او یا پولیس کا بڑا افسر اس کے ہاتھ میں ڈنڈا، اور وہ بچوں کہتے ہیں بیٹا ایسا مت کرو، یہ ڈنڈا دیکھا ہے؟ اس نے کہا خبردار ڈنڈے کو نیچے کرو، میں اپنی ماں کو بتا دوں گا. کس کو بتا دوں گا؟ ماں کیا، اس کے خاندان کے بڑے بڑے پہلوان بھی اس کے سامنے. ان کا ایک جگہ جہاں ایک پہلوان گیا اور وہاں لکھا ہوا تھا، یہاں بڑے بڑے پہلوانوں کی ٹٹی نکل جاتی ہے. یہاں بڑے بڑے پہلوانوں کی کیا ملتی ہیں؟ ٹٹی. آگے گیا تو بیت الخلا تھا. یہاں بڑے بڑے پہلوانوں کی ٹٹی نکل. بڑا حیران ہوں کہ یہ کس آدمی نے یہ لکھا ہے. اور بھائی پہچانو اپنی حیثیت کو، بیت الخلا ہے، پہلوان کو بھی اگر پیٹ خراب ہو جائے تو مجلس میں ایسی بےزتی ہوگی کہ زندگی پر منہ اٹھانے کے قابل نہیں رہے گا. یہاں بڑے بڑوں کی ٹٹی نکل جاتی ہے. انسان اللہ نے انسان بنایا، ایمان دیا، تو سب سے پہلے لا الہ الا اللہ، سب چیزوں کو نکال دو اپنے دل سے، سب چیزوں کے تاثر کو نکال دو. یہ ہے بنیاد. اسی لیے انبیاء یہ محنت اللہ نے دی ہے، اس کی بنیاد اللہ کی معرفت، لا الہ الا اللہ کا کلمہ. سارے علوم جو نبیوں کے جگہ جمع کیے، پہاڑ کی صورت چوٹی پر لا الہ الا اللہ، اسی کے بعد سے یہ چیزیں متقرر ہوتی. بلدین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان، یہ اللہ اور ہمارا تعلق ہے ہی محبت کا، زبردستی ہے ہی نہیں، زبردستی ہے ہی نہیں. وہ ارحم الراحمین ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر سے واپس آ رہے ہیں، ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، ایک عورت بیچاری بہت پریشان اور بڑی سرگردان، اس کو تو کسی پر چین نہیں آ رہا، کبھی ادھر بھاگے کبھی ادھر بھاگے، منظر دیکھا جا رہا تھا. اس نے ایک بچہ ایک صحابی کی گود میں دیکھا، لپی جھپٹ کر بچے کو لے لیا، سینے سے ملایا، اور ایک طرف آ کر ایسی اپنی جان کو اس بچے پر فدا کر رہی تھی کہ دودھ پلانا شروع کیا. اس کو کوئی پرواہ نہیں کہ ماحول اور لوگ کیا کرے، میرا بچہ مجھے مل گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے میرے صحابہ، حضور نے کوئی نصیحت کی جگہ ایسی چھوڑی نہیں صحابہ کو جہاں آخرت کی طرف متوجہ نہیں کیا ہو. اتارحۃ ہذہ ولدہا فی النار، کہ یہ عورت اپنے اس بچے کو آگ میں ڈال دے گی؟ جو اتنی محبت
خود بھوکی پیاسی خود قیدی ہوتے ہوئے بچے کو نہیں بھول رہے اور بے پرواہ ہیں کہ مجھ سے کیا ہوگا، میرا بچہ کہاں ہے، میرے بچے کی، میرے بچے کا کیا ٹھکانا تو میری گود ہے، میرے بچے کو ضرورت میری محبت کی ہے، میرے بچے کو ضرورت میرے دودھ کی ہے۔ تو عطا رحمۃ ہادی والا صاحب النار، اے میرے صاحب بتاؤ یہ آگ میں ڈال دیں گے؟ یا رسول اللہ یہ ماں ہے، آگ میں ڈالنا تو بہت دور کی بات ہے، آگ کی آنچ اپنے بچے کے لیے برداشت نہیں کر سکتی، تو پھر سن لو اللہ تعالیٰ ساری ماؤں سے اپنے بندوں پر زیادہ کریم ہے۔ تو بھائی اس اللہ سے ملانا، اس اللہ کے خزانے سے لینے والا بنانا، اور کس کے ذریعے؟ ایک لا الہ الا اللہ اس یقین کے سرمایہ کے ذریعے، اور ایک اللہ کے احکام کے ذریعے، ایسا دین اسلام جو ہماری فطرت کے مطابق ہے۔ جسے میں نے شروع میں کہا، آنکھ کا دیکھنا، زبان کا بولنا، دماغ کا سوچنا، کانوں کا سننا، ہاتھوں کا ڈھیلنا، دل لینا دینا، پاؤں سے مسافتیں طے کرنا، ایک ہماری معاشرے اور جرواد اور ہمارے نفس کی خواہش اور دجالی فتنوں اور خود جو ہے پورے وباؤں کے ساتھ ہو، اور ایک ہمارا ان کو استعمال اللہ کے امر کے مطابق۔ جب ان کا نام اعمال دیا جائے گا، انسان اللہ فرمائے دیکھ لو اپنا نام اعمال، خود پڑھ لو، آج خود اپنے بارے میں حساب کرو، تو وہ کہے گا مالی حاضل کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، ایک ایسی کتاب میرے ہاتھ میں پکڑا دے گی، اس میں تو ہر آنکھ کو کھول کر دیکھنا لکھا ہوا ہے، اس نے ستون کو دیکھا تھا، اس نے کھڑکی کو دیکھا تھا، اس نے اس کو دیکھا تھا، آنکھ کھول کر دیکھنا اس کے پیچھے کون سی چیز تھی۔ جو عشق ہوتا ہے نا، عاشق اپنے معشوق کو بھولتا نہیں ہے، جس کے دل میں اللہ کا عشق ہوگا تو وہ تو ہر وقت ہر عمل پر اللہ ہی کو یاد رکھے گا۔ یہ چیز ہم نے حاصل کرنی ہے اس دعوت کے ذریعے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، یہ ایمان والے تو سب سے زیادہ محبت کس کس سے کرتے ہیں، اس لیے انسان کی ساری زندگی کمائی سے خالی ہے ہی نہیں۔ اس لیے بھائی سمجھانا، خود بھی اس پر پہلے خود سمجھ کر، ابھی تو ہم سب تربیت کے راستے میں، اور خود اس پر آ کر اور ہر انسان کو اس پر لانا، اے ایمان والے تیرے اس ایمان کی وجہ سے تیری زندگی کی کیا قیمت ہے۔ واللہ خبیر بما تعملون، یہ قرآن پاک کی کتنی آیتوں کا جو ہے مطلب یہ ہے کہ اللہ تمہاری ہر نقل و حرکت ہر عمل سے باخبر ہے۔ تو ہم جن کاموں کو فضول سمجھتے ہیں تو وہ فضول نہیں ہیں، اگر برے ہیں تو تباہی کا ذریعہ ہے، اور اگر اچھے ہیں تو یہ ہے کیا کہتے ہیں بہت بڑی سعادت کا ذریعہ ہے۔ یہ معاملہ آسان نہیں ہے، یہ امانت ہے اللہ کی، اور یہ اتنا بڑا کائنات کا نظام جو اللہ نے مسخر کیا ہوا ہے، اس لیے بھائی زندگی کی قیمت اور لوگوں کو یہ یاد دلانا اور اس غفلت سے نکالنا یہی نبیوں کا کام ہے۔ یا ایھا الناس انما عبد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور اس کے لیے بنیادی چیز دعوت ہے، اور اس کے لیے بنیادی چیز نبیوں والی محنت ہے، نبیوں والی محنت ہے۔ کہ آپ فضائل اعمال کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور فضائل اعمال اور کیسا مقابلہ، یہ اصل تو بخاری ہے، اصل تو جو ہے وہ قرآن ہے۔ اور بھائی بخاری کیا ہم تبلیغ میں اس لیے نکال دیں کہ ہر ایک کو بخاری کا پڑھانے والا بنا دیں؟ کیوں بھائی، 100 سال کے بوڑھے کو آپ بخاری پڑھ کے وہ بخاری کو آگے پڑھانے والا بنائیں گے؟ اور بھائی ضرورت کس چیز کی ہے؟ بخاری کے لیے رجال ہیں، اسی محنت سے بخاری پڑھانے والے بھی ملیں گے، اسی محنت سے آپ کو جو ہے فتوی دینے والے بھی ملیں گے، اسی محنت سے آپ کو درس قرآن دینے والے بھی بنیں گے، ان کے لیے رجال ہیں، وہ کام ہو رہا ہے۔ تو یہ کہتے تھے کہ جی آپ میڈیا کے ذریعے پیغام پہنچا دو، اس نے کہا بھی ہمارا، میں نے عرض کیا کہ ہمارا صرف بات کو پھینک دینا وہ مقصود تھوڑی ہی ہے، ہمیں تو ایک ملحد، ایک سرکش، ایک جو ہے اڑیل، اور ایک جو ہے خدا کا انکار کرنے والا، اس کے پاس جا کر اور پہلی ملاقات میں وہ تو گالیاں اور مار پیٹ اور دھکے دینا ہوتا ہے، اور اس کو یہاں مسجد میں لا کر اس کو یہ بات کہلوانا، او لوگوں میری اور آپ کی کامیابی اللہ کے اعلان پر یقین کرنا، اور اللہ کے حکم کو ماننا، اور نبی کے طریقے پر چلنا، اور آخرت کو بنانا، یہ ہماری کامیابی ہے، اس نافرمانی اور اس ضد سے نکال کر یہاں کھڑا کرنا ہے، تو اس سے بس میڈیا سے ایک دفعہ پہنچانا کافی ہو جائے گا؟ اور نبیوں سے زیادہ کون زیادہ مستحق تھے اکرام کی؟ کہ یہ ہم علماء ہیں، ہمارا مسئلہ، ہمارا دو یہ بس وہ ٹھیک ہے، وہ ایک ذمہ داری ہے، وہ ہے، لیکن دعوت والے کام میں تو اپنے آپ کو لے کر جانا ہے۔ حضرات انبیاء کرام کو منبر دیا جائے، فرشتوں کے ذریعے لوگوں کو لایا جائے، حضرات انبیاء کرام تقریر کریں، سوال جواب ہو، ان کے دل کو مطمئن کریں، اور سب کافروں کا مجمع بیٹھا اور ہزاروں کی تعداد میں کلمہ پڑھا، چلو جی نہیں، اے نو 950 سال تک پھرو،
اللہ کی جو سنت اور اللہ کا پسندیدہ کام کہ ایک ایک کے پاس جاؤ اور وہ اتنے جاہل ہیں تمہیں نہیں پہچانیں گے، وہ تمہیں نبی ماننے کے بجائے اور تمہارا استقبال کرنے کے بجائے، آئے و بھگت کرنے کے بجائے، اے نوح تمہاری تو عقل سٹھی آ گئی، تم نے تو ہمارے کان کے جہاں پکا دیے، تم تو یہ جادو کر رہے ہو، تم جیسا تو بیوقوف دیکھا نہیں یہ نبیوں کو سننے میں، آج کوئی اپنے آپ اپنے بارے میں کسی ایک سے بھی اپنے آپ کو پاگل کہلوانا برداشت کر سکتا ہے؟ آگ لگا دے گا اس کو۔ اور حضرات انبیاء کرام، یہ ایک تربیت ہے اور یہ اللہ کی طرف کا قرب ہے۔ 950 سال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا شرارا فانی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واسروا واستکبروا استکبارا ثم انی دعوتہم جہارا ثم انی اعلنت لہم وسرت لہم اسرارا۔ سال لگ رہا ہے، چلے لگ گئے، دو چلے لگ گئے، 6 مہینے گزر گئے، 10 مہینے گزر گئے، کس نے 10 مہینے اس کے مطابق گزارے ہیں بتائے کوئی؟ اور میری کیا حیثیت ہے؟ اور وہ نوح علیہ السلام آدم ثانی ہیں اور کیسے اللہ کے برگزیدہ ہیں، 1200 سال 1200 سال ان کی عمر ہے اور 950 سال نبوت ملنے سے قوم کے غرق ہونے تک اس طرح پھریں۔ بہت بڑا کام دیا ہے اللہ نے، یہ تو ختم نبوت کی وجہ سے ہر مسلمان کو دیا، ان کی ذمہ داری، اور اس پر امت کو لانا یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اور ذمہ داری کو دینے سے پہلے اللہ کی تربیت کا نظام انبیاء کے لیے کیسے چلا، ان کو معصوم رکھا، یہ پاکیزہ کام ہے۔ یہ نہیں کہ ہم جو کچھ کرتے رہے، اب تبلیغ میں نکلے ہیں، ہم بیان کریں اور لوگ مان لیں، نہیں بھائی نہیں۔ ہمارا راتوں کو اٹھنا کیسے ہے، اللہ سے ڈرنا کیسے ہے، ان لوگوں کے لیے دعاؤں کا مانگنا کیسے ہے، ان کی بے دینی پر ہمارے دل کتنے بے چین ہیں، کتنی دفعہ کھانا کھانے کو دل نہیں کیا، کتنی دفعہ ہمیں نیند نہیں آئی، کتنی دفعہ ہم بے چین ہو کر پریشان ہو گئے۔ ہماری پریشانی، صحابہ کہتے تھے لے سکتے ممنا دنیا، اور دنیا والوں دنیا لینے نہیں آئے، ہم منا الآخرہ، ہماری غم اور فکر تو ہماری آخرت اونچی سے اونچی ہو جائے اور تمہاری آخرت جہنم سے بہتر جنت میں بن جائے، یہ ہے ہماری فکر۔ مولانا الیاس صاحب کو ایسے مفت میں کام نہیں ملا۔ جی، مولانا الیاس صاحب نے ایک محنت شروع کی، ایک تحریک شروع کی، قبول سے قبول ہوتی چلی گئی، اس کے پیچھے ان کی راتیں اور ان کے دن اور ان کی بے چینی، کیونکہ کام تو بعد میں کھلا، اس سے پہلے کتنی محنتیں کی، کسی کی رات سوتے کٹے ہے، کسی کی رات روتے کٹے ہے، یا رب کیسی ہے میری رات، نہ سوتے کٹے ہے نہ روتے کٹے ہے۔ بیوی کہتی اب سوتے کیوں نہیں، ارے میں سوؤں کیسے، میرے دل میں جو ایک آگ لگی ہوئی ہے انسان کے بارے میں، اگر تمہارے دل میں وہ فکر آ جائے تو اس گھر میں ایک کروٹے بدلنے والا نہ ہوں دو ہو جائے۔ یہ سالوں اس اور کتنی علم کے اعتبار سے محنت کی، فائدہ نہ پایا تو قرآن پاک کے انہیں پڑھانے کے اعتبار سے مدرسے قائم کیے اور علماء کو لے جا کر تقریریں کروائی، لیکن بس جیسے تقریروں سے جلسوں سے ہوتا ہے، یہ مقصود تو کیسے امت کو بدلنا تھا، نہ پایا، آخر مایوس ہو کر گئے۔ اللہ نے یہ کام دیا اور پھر اس کام کو لے کر، اس کام کے لیے پھر کیسے، یہ نہیں کہ بس لوگوں کے پاس جا کر میں تربیت کر لیا کروں گا، جیسے آج ہمارے رشتوں کی ترتیب ہے، اور ان کو جہاں اللہ کے مسجد میں جمع کر کے بیان کر کے شہروزے کے لیے تشکیل کروں گا۔ سالوں تہجد کے وقت سے چلتے تھے اور رات کی دیر تک گھر آتے تھے اور لوگ کہتے آگو آگو مولی الیاس، آگو بھاگو بے بھاگو، یہ کہا کہے گو، یہ کہے گو اللہ کے راستے میں نکل جاؤ۔ یہ ایک ایسی آواز جو غیر مانوس تھی، اگر تبلیغ کا منظر نہ ہوتا اور آپ لوگوں سے کہا جاتا چلو بھائی اللہ کے راستے میں نکلو، ہم سمجھ سکتے تھے اس منظر کو، یہاں سے ابتدا ہوئی، لیکن اللہ نے کام لینا تھا، یقین تھا کہ اسی کام سے بنے گی بات، پہلے قدم پر ان کو یقین تھا۔ اللہ وہ ہمیں یقین عطا فرمائے، اس یقین کے ساتھ نکلنا، ہم نے تردد اور شک کے ساتھ نہیں نکلنا۔ خیر کے کام تو بہت چل رہے ہیں، چلتے بھی رہے ہیں، اسی کی برکت سے دین کی تھوڑی بہت صورت باقی ہے، لیکن دین کی محنت چھوٹنے کی وجہ سے اور امت کے بے دینی کی وجہ سے امت پر کیا مصائب کب سے آئے ہیں۔ تتداعى علیکم الامم کما تداعى الاقلۃ الی قسطھا قالوا نحن یومئذ قلۃ یا رسول اللہ قال لا انتم یومئذ کثیر ولكنكم غثاء كغثاء السيل لينزعن الله من قلوب اعدائكم المحابه عنكم وليقذفن في قلوبكم الوهن قالوا وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهيه الموت۔ رکھ لیں ہم اپنے آپ کو، دنیا کی محبت ہے، دن کے مٹنے کا غم ہے، کیا ہے ہمارے دل میں، دوسروں کو چھوڑیں وہ تو اللہ، ہم اپنی اصلاح کرتے ہوئے محنت کریں گے، اللہ دوسروں کے دل کو بدلیں گے، یہ اس قریب رب کے یہاں کرم نوازی ہے کہ سیکھنے کے درجے میں اور ٹوٹا پھوٹا کرتے ہوئے اللہ نے دنیا کا نظام ہی بدل دیا۔
سب سے بڑا یہ ہے مسئلہ اس امت کا، جڑ کیسے جائیں؟ تین دن کے لیے نکلو، گشتے کرو، گشت اثر سے عشاء تک کے فارغ کر لو، گشتوں میں کچھ لوگوں کی باتیں سہ لو، اور جہاں ایک جہاں دو جملے کامیابی اللہ کے دین میں یہ کہو، مسجد میں لے آؤ اور بات کرو، کبھی کچھ لوگ بات سنیں گے، کبھی نہیں سنیں گے، کبھی آپ کا بات کا مذاق اڑائیں گے، پھر تین دن کے لیے نکلیں گے، تین دن میں سبحانک اللہ اور یہ فلاں ٹھیک کر لیں گے، اور پھر اپنے گھر وہ چلے جائیں گے، پھر چلے کے لیے نکل جائیں گے، اور پھر سات مہینے سال کی نوبت آئے گی اور اللہ نے پوری دنیا کے مسلمانوں کو جوڑ دیا، کہ بھائی اتنے علماء ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم کسی سنیت شاست کی بنیاد پر جڑے ہیں، ہم نے کسی کو ووٹ دیا، وہ ٹھیک ہے، اس کی بات نہیں کر رہا، میں اس کام کی، اس میدان کی بات کر رہا ہوں، کہ سیاست نے ہمیں جوڑا ہے، یا ہماری تجارت نے ہمیں جوڑا ہے، یا ہماری رشتہ داری یا زبان نے ہمیں جوڑا ہے، ہمیں لا الہ الا اللہ نے جوڑا ہے اور دعوت کے میدان میں جوڑا ہے، اور ہم نہیں جڑے، اس مجمع کو دیکھ لیں، اور فیجی سے لے کر چیلی تک دیکھ لیں، مڈغاسکر دیکھ لیں، سائبیریا تک دیکھ لیں، جن کے شیروزے لگے، ابھی شیروزے وقت میں لگے، آپ جائیں واپس سروں پر بٹھائیں گے، واہ دعوت لے والے ہمارے پاس دعوت لے کر آ گئے، آئیے آئیے ہمیں سکھائیے، اپنی جان نشاور کریں گے، تو یہ سیکھنے کے درجے کے ثمرات یہ ہیں، جب ہم صحیح کام کریں گے تو اللہ کتنی عزت ہوتا، انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اگر ایمان والے ہوں تم سے زیادہ عزت والا کون ہو سکتا، یہ سارے حقائق ہیں، یہ سارے نتائج ہیں، یہ سارے ثمرات ہیں اس محنت، اور یہ اللہ کا فضل ہے اور اس کام کی برکت ہے، اللہ یہ ہم پر کھول دے، اللہ ہم پر یہ کھول دے، اتنا اونچا کام عطا فرمایا، تو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اس کام کو شروع کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، کتنی بڑی ہستی تھی، ابھی ایک شخص گجراوانے سے جو کاندلا کے تھے اصل، اور وہ کاندلا سے یہاں ابھی سال میں چل رہے ہیں، ماشاء اللہ اتنے بڑے آدمی، اور سال بھی انہیں لگایا، وہ ابھی اس گرمی کے زمانے میں سکھر اور روہڑی میں، اور مشقت ریت آگ کی طرح گرم، اور اتنے خوش تھے کہ اللہ نے بڑا فضل فرمایا، میں اس دنیا دار کو دنیا کے اس دلدلوں سے نکال کر، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو یہ حضرات جو کاندہ والے ان کے ساتھ، مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تو اتنی جائیدادیں تھیں کہ انسان حیران ہو جائے، وہ کوئی معمولی آدمی نہیں تھے، کاندلے کی ساری، کیونکہ یہ جو ہیں مسلمان بادشاہ اور مغل بادشاہ، دینداری اور علماء اور ان کی قدر تھی، وہ تو سب سے پہلے یہاں دشمنوں نے آ کر سب سے پہلے علماء اور عوام کے تعلق کو کاٹا ہے، اور علماء کو یہاں لوگوں کی نظروں نے گرا ہے، ورنہ علماء کی جو حیثیت، وہ کہہ رہے ہیں ہم تو ان کے پڑوسی تھے، اللہ نے ہمیں بھی بہت مال دیا تھا، لیکن ان کی جو جائیدادیں تھیں اس کو آپ سنیں تو حیران رہ جائیں گی، ایسی شخصیت، اور یہ عبدالحاد صاحب بھی سناتے تھے کہ ان کے جب وہ ان کے والد صاحب نظام الدین میں آ گئے، اور وہ بھی نظام الدین میں اسی لیے آئے تھے کہ مجھے یہ شہرت اور یہ جو ہے آرام والی زندگی یہ نہیں چاہیے، میں گمنامی اور جو ہے خلوت والی زندگی، اللہ اللہ کرتے ہوئے کچھ لوگوں کو دین سکھاتے ہوئے یکسوئی میں گوشہ نشینی اختیار کر لوں، یہ کھنڈرات تھے، اور نظام الدین کی مسجد ایک تاریخی مسجد تھی، دلی شہر تو 12 میل تھا اس سے، یہاں آ کر بیٹھ گئے، لیکن اللہ کے لیے انہوں نے جدا کیا، اللہ نے کام لیا، ان کے بیٹے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دعوت والی فکر عطا فرمائی، مولانا الیاس صاحب کے دعوت شروع کرنے سے پہلے میواتی جو لوگ جاتے تھے وہاں سے بالکل ان پڑھ، بالکل چٹے جو ہیں وہ دین سے جو ہے اکثر جو عوام تھی، ان کو مولانا الیاس صاحب کے والد صاحب نماز سکھاتے تھے، اور ان کو اسی سے پھر اللہ نے کام لیا، یہی ذریعہ بنا، اور مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کام کو لے کر اٹھے، اچھا یہ یہاں آ گئے تو لوگوں نے دکانوں پر اور جگہوں پر قبضہ کر لیا، پہلے جو کرایہ دیتے ہیں وہ بھی ختم، زمینوں کا جو ہے وہ زراعت کا جو غلہ آتا تھا وہ بھی ختم، ان کو کوئی اللہ نے ہمیں ایسا میدان دے دیا اور دینے کا راستہ دے دیا کہ اللہ دنیا آخرت میں دیں گے، اس کی کوئی پرواہ نہیں، رشتے میں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جو ہے بھانجا یا ماموں کہتے تھے، وہ وکیل تھا، اور اس کو اس بات کا پتہ تھا کہ مولانا الیاس صاحب کیا ہستی ہیں، کتنی ان کی جائیدادیں، انہوں نے ایک مجسٹریٹ سے تعلق قائم کر کے سارے اوراق نکالے، اور جتنی جائیداد تھی جتھا بنا وہ سارے، یہ ساری یہ دکانیں اور یہ جو ہیں گھر کرائے کے اور یہ کھیت، مولانا الیاس صاحب ان کے مالک ہیں، والد کا انتقال ہو گیا، یہی بڑے بھائی، اور سب نکال کر مجسٹریٹ کو دکھائے کہ بھائی یہ زمین ہے، تم اپنی جو ہے تم مجسٹریٹ ہو اور قاضی ہو تو یہ لوگوں سے دلوا دو، انہوں نے کہا میں دلوا دوں گا، یہ محمد الیاس ہے کون آدمی، بس صرف اس کو ایک دفعہ دیکھ لوں، میرے پاس لے آؤ اور جو ہے بس یہ زمینیں آپ لکھوا لو، اور اس نے بڑی اس پر ریسرچ کی تھی، بڑی جو ہے محنت کی تھی، یہ کاغذات بہت محنت سے، وہ جانتا تھا کہ میرے الیاس کون شخصیت ہے،
عبدالوہاب صاحب کہتے ہیں عبدالوہاب صاحب بھی وہاں تھے، اللہ نے کام لینا تھا، وہ اس وقت زمانے کی بات ہے جب عبدالوہاب صاحب کا وہ شخص لے کر آئے اور یہ کہا ماموں جان یہ سارے کاغذات میرے پاس ہیں اور یہ زمینیں ساری آپ کی ہیں اور اسی سے کے ذریعے سے آپ اپنے تبلیغ کا کام کر سکتے ہیں۔ مجسٹریٹ بالکل راضی ہے، سمجھ گیا کہ آپ اس کے حقدار ہیں۔ وہ کہتا ہے گاڑی نیچے کھڑی ہوئی ہے کیونکہ نظام الدین کی مسجد اوپر تھی، 10-12 سیڑھی پڑ بادشاہوں کی بنائی ہوئی تھی، بہت اونچی مسجد تھی۔ اب تو اگرچہ وہ بڑی زمین اونچی ہوتے ہوتے برابر سرابر ہو گئی، پھر بھی تھوڑا سا کہ مجسٹریٹ چاہتا ہے کہ آپ کو ایک نظر دیکھ لیں۔ اب بیٹا اللہ نے مجھے وہ کام دیا ہے کہ میں ایک پلک جھپکنے کے برابر یہاں سے ہٹ نہیں سکتا، میں اپنی فکر کو اس طرف نہیں کیوں جا رہا ہوں کہ مجھے یہ زمین مل جائے، اس سے پیسے مل جائیں، تبلیغ کا کام کروں، مجھے اللہ کا کام کروں اور اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے، اس فکر سے ہٹ کر میں اس طرف چلا جاؤں، اس کی گنجائش نہیں۔ اور میری مثال تو ایسی ہے جیسے دہلی کا بہت مشغول چوک اور ڈیوٹی کا وقت ہو، دفتروں میں لوگوں نے پہنچنا ہو، ہسپتالوں میں پہنچنا ہو، دکانوں میں پہنچنا ہو، اور بہت مشہور وہ جو ہے چوک ہے اور ایک پولیس کا سپاہی اشارے سے جو ہے گاڑی کے نظام کو چلا رہا ہے، تھوڑی دیر رکتے ہیں اور چلتے ہیں اپنے دفتروں میں پہنچتے ہیں، اور وہ دیکھے کہ بڑھیا بیچاری بہت دیر سے ایک سڑک پار کرنا چاہ رہی ہے اور سڑک پار نہیں کر رہی، وہ اسی جو ہے چوک کو چھوڑ کر اور اس بڑھیا کو پار کرا دے، واپس آئے تو ساری ٹریفک الجھی ہوئی ہے، سارا نظام ملک کا بگڑ جائے گا۔ تو میرا اس جگہ کو چھوڑ کر اس کے لیے جانا، سارا عالم کا نظام بگڑ جائے گا۔ یہ صرف باتوں کا مقابلہ نہیں ہے، یہ یقینوں کا مقابلہ ہے۔ بیٹا میں نہیں جا سکتا، اور نہیں گئے، اور پھر وہ جیسے تھا ویسے ہو گئے۔ عبدالوہاب صاحب نے کہا کہ میں نے مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہوئے سنا، میں نے کہا اے اللہ مجھے بھی ایسا دنیا کو قربان کرنے والا بنا دے، مجھے بھی یہ فکر عطا فرما دے۔ یہ اتنا بڑا مرکز، یہ مجمع، یہ اعمال، یہ علماء کا جمع ہونا، یہ دین ایمان کی باتوں کا سننا اور دلوں کا جو ہے مچلنا اور فکر کا آنا اور نکلنا، یہ کتنی بڑی بات ہے۔ آج نفسا نفسی کے زمانے بھائی کے پاس بھائی کے لیے وقت نہیں کہ وقت فارغ کرے، یہ دجالی فتنے اور یہ دنیا کی مشغولیت اور نفسا نفسی کا معاملہ۔ تو عبدالوہاب صاحب 6 مہینے صحبت پائی، پھر اللہ نے ماشاءاللہ کیا فکر، ان کا بھی یہ معاملہ تھا کہ سب دہلی والے سارے جو ہیں یہ کیا کہتے ہیں تھر پار کر، اور یہ پچھلا جو علاقہ یہاں کے ذریعے سے کراچی میں آئے، جو مولانا الیاس صاحب کے پاس آتے تھے۔ عبدالوہاب صاحب کو تو وہ فکر اور آگ جو لگ گئی تھی بے چینی، اور وہ کراچی میں گئے اور کراچی میں ایک ایک کو تلاش کیا، اور وہاں پہلے کھڈے والی کوئی مسجد تھی وہاں، اور پھر مکی مسجد میں، اور کام کو شروع کیا۔ عبدالوہاب صاحب کہتے ہیں میں صبح نہار میں، جیسے مولانا الیاس صاحب نکلتے تھے صبح اور عشاء کے بعد آتے تھے، بی بی پوچھتی کچھ کھایا کچھ پیا، اللہ کی بندی میری فکر میں اس فکر میں مبتلا تھا، نہ کسی نے پوچھا اور نہ مجھے احساس ہوا کہ مجھے بھوک اور پیاس ہے، اور رات کو آ کر کھاتے تھے۔ عبدالوہاب صاحب بھی کہتے ہیں کہ میری جماعت کے ساتھ ہی حاجی مشتاق فلاں اور فلاں وہ مکی مسجد میں ٹھہرتے، میں صبح کو نہار منہ نکلتا تھا، اور وہ سمجھتے کہ وہ تاجروں سے ملیں گے اور وہ جو ہیں بڑے بڑے لوگوں سے ملیں گے، کتنی جگہ دودھ پلا، اس وقت چائے کا اتنا وہاں ماحول نہیں تھا، کتنی جگہ کھانا کھائیں گے، کتنی جگہ پانی پئیں گے۔ لیکن عبدالوہاب صاحب کی طبیعت ایسی تھی، کھانے اور پینے اور سونے کے لیے تو ٹھہرتے ہی نہیں تھے، کہ میں نہار منہ جاتا تھا اور نہار منہ ہی مکی مسجد میں پہنچتا تھا۔ ساتھ ہی وہ جو آپس میں جڑ کر وہ سیدھا سادہ، جیسے ہماری دیہات کی جماعتیں کھانا پکاتی ہیں، اس سے بھی سادہ کھانا پکا کر وہ کھا کے برتن دھو کے مانج کے الٹے رکھے ہوتے تھے، میں آتا پانی پیتا، کہیں کوئی روٹی کا سوکھا ٹکڑا میں کھا لیا اور پی کر اللہ کا شکر ادا کیا اور سو جاتا۔ اس قربانیوں کے بدلے میں آج ہم یہ بیٹھے ہوں، یہ اللہ کے لیے قربانی ہے، یہ کوئی اپنے آپ کو جو بحث کرنا نہیں ہے۔ آج یہ قربانی ہم دینے والے بنے، 5-7 ارب انسانی کا مسئلہ ہے، وہ حل ہوگا ہماری ان قربانیوں پر۔ اللہ نے پھر ان کو کھولا، اللہ نے کام لیا۔ کہتے کراچی میں جب مکہ مسجد میں تو کچھ تاجر لوگ آ گئے، انہوں نے کہا عبدالوہاب صاحب اتنا بڑا کام کر رہے ہیں، لوگ ان کے پاس آ رہے ہیں، تو کچھ تو کھانے پینا اور کچھ ضروریات ان کی اپنی، اور لوگ آ گئے کہ حضرت آپ تھوڑا سا کوئی پیسے ہمیں دے دیں، ہمارا کاروبار، یہ جو ہم دیکھیں یہ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اور یہ اسی لیے قصہ ذکر کیا کہ اعلیٰ اور تقوی والی جو چیز ہے کہ جس کے ذریعے فضائیں بدلیں، اللہ ہم میں سے چند کو اس پر بلکہ سب کو آنے کی توفیق دے، ورنہ چند سمجھدار تو آ جائے اس پر کہ جی آپ تھوڑے سے پیسے دے دیں، ہمارا کاروبار بہت بڑا ہے، نفع بہت بڑا ہے، ہم آپ پیسے امانتداری سے کریں گے،
اور وہ نفع آپ کو دے دیا کریں گے, آپ کو گھر بیٹھے مل جائے گا, آپ ان مہمانوں کی خدمت کرنے بھی نہیں, میں نے نہیں کرنا. اور حقیقت میں پیسے تھے بھی نہیں, اور پیسے نہ ہونے کی وجہ سے نہیں, بلکہ ایک اللہ نے یقین دیا اس کے نہیں بھائی نہیں, ایسا میں نہیں کروں گا, ایسا میں نہیں کروں گا. پھر وہ کچھ دنوں بعد آئے کہ جی تھوڑا سا ہم سے قرضہ لے لیں, وہ آپ کے نام قرضہ لکھ دیتے ہیں, اس قرضے کو آپ ہمارے کاروبار میں دے دیں. ہم نے آپ کو قرضہ دیا, اس پیسے کو تو آپ مالک ہو گئے, آپ قرضہ بعد میں لوٹا ہو گئے, ہم کاروبار میں شامل کر لیتے ہیں, نفع میں سے کچھ قرضہ بھی ادا کرتے رہنا, اور تھوڑے دنوں بعد آپ قرضے سے سبکدوز, اور پھر آپ نے اس کو نہیں بھائی نہیں, نہیں بھائی نہیں, میں نے ایسا نہیں کرنا, ہم نے ایسے نہیں کرنا. یہ حقائق ہیں, یہ واقعہ ہے, آپ گھر سناتے تھے. پھر کچھ دنوں بعد کچھ پیسے لے کر آ گئے, تو یہ کیا ہے کہ جی آپ نے تو نہیں ان سے قرضہ لیا, ہم نے ہی اپنے مال میں سے آپ کے نام کچھ پیسے ہدیے یا قرضے کے طور پر نکالے اور اس کو ہم نے یہاں اپنے کاروبار میں لگایا, اور اللہ نے, اور وہ مخلص تھے اس بات میں, وہ ایسا نہیں کہ بھئی کوئی ہیر پھیر کر, مخلص تھے, اور یہ آپ کے نام کا ہے. تو پھر عبداللہ صاحب بیٹھ گئے, او بھائیو پیسوں کی بات نہیں ہے کہ پیسوں سے کام چلے گا, بات ہے دو یقینوں کے مقابلے کی, بات ہے دو یقینوں کے مقابلے کی, کہ کون مال کے یقین پر اپنے کام بننا جہاں شمار کر کے اس نظام کو چلا رہا ہے. دیندار بھی چلیں گے, اور ایک ہی اللہ پر یقین کر کے اللہ کے یقین کے ذریعے سے اپنے کام کو بنانا, دو یقینوں کی ٹکر ہے. اس لیے مال میں تو ہم پڑھ ہی نہیں سکتے, دو یقینوں کی ٹکر ہے. اتنا بڑا انقلاب ایسے ہی تھوڑا آ گیا, اب ماشاء اللہ یہ 1000-1200-1500 علماء بیٹھے ہوئے ہیں, سال کے لیے نکلے ہوئے, یہ ایسے ہی ہمیں یاد ہے کہ 71 کے سن میں یہاں آیا تھا, کوئی عالم سال والا ملتا ہی نہیں تھا, چار مہینے والے لوگ یہاں پر, آدمی 50-60 ہوتے تھے, چار مہینے والے خدمت, ایک ایک کا نام ہم جانتے تھے, اور جب کوئی عالم آتا اس کی اتنی قدر ہوتی تھی. بلکہ جب جو ہے نوجوانوں کی جماعت آتی, ہمارے عبدالوہاب صاحب اور ان کے ساتھی جو اس وقت ساتھ ہوتے تھے, بس اسٹاپ پر ان نوجوانوں کو لے کر آتے تھے کہ اللہ نے چند افراد بھیج دیے اور یہاں ان کو بھی خدمت کیا کر, اور خدمت یہ نہیں کہ اچھے اچھے کھانے, وہی چائے ایسی کہ کبھی پتی نہیں ہے, کبھی دودھ نہیں ہے, کبھی چینی نہیں ہے, وہی پیش کرتے تھے. سالن ایسا کہ گھی کا بھی ایک ستارہ سا دانہ نظر آتا تھا, دال کا بھی ایک دانہ, اور روٹی بھی کچی پکی, اس سے جو کچھ تھا اسی کا, تکلفات نہیں کی, تکلفات نہیں کی. آنے والے کس حیثیت کے ہیں اس کے اعتبار سے کھانے میں نہیں, ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم نے وہ پیش کرنا ہے. تو اسٹیشن جاتے تھے اور وہاں جاتے تھے, اور ایسا حال تھا. اور اللہ نے آج دیکھو کتنی بڑی تبدیلی پیدا کر دی. تو بھائی اللہ نے یہ, آپ تو اہل علم ہیں, ان العلماء ورثۃ الانبیاء, یہ ہے راستہ اللہ کی طرف سے, اور یہ ہے نبیوں والا راستہ, یہ ہے یقین, یہ ہے درد و غم, اور یہ ہے کیفیات, اور یہ ہے اپنے آپ کو یہاں تربیت کے لیے ان اعمال کا اہتمام کرنا. اللہ کا دین ہے, نبیوں والی محنت ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت ہے. تو بھی اللہ کا شکر ادا کریں, اللہ نے اس راستے میں نکلنے کی توفیق دی, اللہ کا شکر ادا کریں. یہ سال اللہ نے لگانے, کتنا بڑا زندگی کا یہ وقت ہے, آپ علماء ہوتے ہوئے کتنی بڑی یعنی دنیا کو قربان کرنا, دنیا والے کر رہے ہیں وہ اتنی بڑی بات نہیں ہے. اہل علم اور دین والوں کا اپنے دین کے دین کو قربان کر کے آنا, اور اس کی مثال صحابہ کرام کے یہ ہے. قصے سے میں عرض کر دیتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو 100 سفر کروائے. کتنے سفر کروائے؟ 80 تو بالیقین ہیں, روایات کے اختلاف سے 100 بنتے ہیں. حضرت مولانا شاہ رحمۃ اللہ نے چھوٹے موٹے سفر 150 شمار کیے ہیں, لیکن 10 سال کے عرصے میں 100 سفر ہوں مہاجرین اور جو ہے انصار کے, اور وہ سفر ایسے تھے کہ بھائی ابھی گاڑی میں بیٹھ کر جاؤ اور پنڈی جہاں 5 گھنٹے میں ہو کر پھر موٹر وے پر واپس آ جاؤ, اور راستے میں جو ہے ریسٹوران بھی ہیں سب, ایسے سفر تھے. ایک ایک سفر دنوں کا, ہفتوں کا, مہینوں کا ہوتا تھا, اور کس حال میں صحابہ کرام جایا کرتے تھے. تو 27 میں خود حضور گئے, یا 29 میں, 25, 27, 29, یہ حضور کے بارے میں آتا ہے, سیرت میں لکھا ہوا ہے. اور حضور کہتے تھے میں ہر سفر میں جانا چاہتا ہوں. یہ تو جو لوگ سواری, پیسہ اور صحت نہ ہوں گے ٹھہرتے ہیں, ان کے دل کہیں وہ مرجھا نہ جائیں کہ اللہ کے رسول تو جائے, ان کی دلداری کے لیے میں رکتا ہوں, اور ان کو بھی میں نے سکھانا ہے بنا حضور. اور جا کر کیا کرنا کہ یہ جنگ ہو. دیکھیں یہ نکلنا سارا جہاد ہے, یہ دین کے لیے قدم اٹھانا یہ جہاد ہے, یہ زبانوں سے بولنا جہاد ہے, اور اس کی نوبت ایک جنگ کی بھی آ جاتی ہے. صرف جہاد کو قتال سے خاص کر دینا یہ بھی, یہ کیا کہتے ہیں, وجاہد بھی جہاد کبیرہ, یہ قرآن کی آیت ہے. اور اگر سب مسلمان ہو گئے اور آ گئے تو یہ جہاد شمار نہیں ہوگا, تلوار چلانے کی ضرورت پیش نہیں آئی.
یہ تو واقعات ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر جہاد کا قتال کا موقع آ جائے, میری جان جائے, پھر مجھے زندگی ملے, پھر میری جان جائے, پھر مجھے زندگی ملے, اور پھر میری جان چلی جائے, اللہ کے رسول کی یہ تمنا ہے اور یہ چاہتے ہیں. تو باقی 70 سفروں میں صحابہ کرام کو بھیجا. میں کہتا ہوں کمال ہے صحابہ کرام کا, سب سے بڑی قربانی علمی بھی اور دینی بھی اور جانی بھی اور مالی بھی, صحابہ کرام کی یہ قربانی ہے. کیوں کہ حضور کی ذات کی صحبت اور دیکھنے کو چھوڑنا جس سے وہ صحابی بنے, حضور پر اترنے والے علم کو لے کر دوسروں تک پہنچانا. یہ جو ہم علماء اہل علم کہتے ہیں کہ جی ہم علم میں مشہور ہیں, صحابہ نے اس کو قربان کیا, کہ بھائی قربان کیا کہ نہیں کیا, کیونکہ ان کے جانے سے بھائی موقف تو نہیں ہوتی تھی. اور یہ حضور کی زیارت کو, حضور کے پیچھے نمازوں کو, مسجد نبوی کی عبادت کو, اور حضور سے علم لے کر امت تک پہنچانے کو, کتنا بڑا یہ ذریعہ ہے امت تک. قیامت تک یہ علم چلے گا, صحابہ کرام اس کو قربان کرتے تھے, اور جو ہے جاتے تھے واپس آنے کی نیت سے یا جانے دینے کی نیت سے. ہاں تو یہ دیکھو علم کو بھی قربان. معاذ رضی اللہ عنہ کا قصہ کتنا بڑا ہے, اور اللہ نے گواہی دی, رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. اللہ گواہی دے, یہ رجال ہیں, رجولیت میں کمال ہے. کیا لوگ ہیں کہ صدقوا ما عاهد اللہ سے جو وعدہ کیا, اے اللہ جان اور صلاحیتیں خواہشیں تیرے لیے قربان, سچا کر دکھایا. اور بہت سو نے ایسی یعنی علامت پیش کی کہ جانیں قربان کر دیں, اور جو آئے ہیں واپس وہ خوشی سے نہیں آئے, اور وہ اس تمنا سے کہ ہماری جانیں کیوں نہ لگ جائیں. تو اس لیے بھائی علماء کرام کا نکلنا کہ تعلیم اور تبلیغ دونوں کو ہم جوڑ دیں, ان دونوں کو ساتھ لے کر چلیں. جو بنیاد دعوت ہے اس کو پہلا درجہ دیں, اور پھر تعلیم اور تبلیغ دونوں کو لے کر چلیں. اور علماء یہ تو نمونہ ہے, صرف ہم تقریر کر دیں گے آپ چلا لگاؤ, ہم تمہیں اصول بتا دیں گے آپ کر لو, ایسا نہیں. ہم خود تمہیں چل کر بتائیں گے, کیونکہ جس درجے پر علم والے ان عمل کو کر سکتے ہیں عام آدمی کر نہیں سکتے. تو کیا خیال ہے, اس کو جوڑ کر چلیں گے انشاءاللہ؟ ہاں, نہ تعلیم میں کمی آئے اور نہ تبلیغ میں کمی آئے. یہ دنیا والے دنیا میں اب جہاز میں جاتے ہیں, جب بھی جہاز میں جائیں دو پائلٹ ہوتے ہیں, اور کتنے لاکھ ان کی تنخواہ ہوتی ہے, حالانکہ جہاز کو تو ایک اڑاتا ہے, اور اب تو وہ کمپیوٹر سسٹم جہاز خود چلتا ہے. لیکن دو کیوں ہیں کہ ایک کو کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. ابھی کچھ عرصے پہلے ایک کو اٹیک ہو گیا, دوسرے نے جہاز اتار لیا, اور خدا نہ خاصا ایک ہی ہوتا تو جہاز ہی تباہ تھا. دفتروں میں دیکھو کیا ہے, کچھ زائد لوگ ہوتے ہیں کہ کچھ شادی بھی یا جو دنیا والے آدھار ہیں ان کے لیے چھٹی پر جائیں گے تو دوسرے ان کا کام کریں گے. تو کیا خیال ہے, تعلیم اور تبلیغ جو علماء کی محنت کے جزوان لا ینفکان ہیں, ہمیں بھی دونوں کو پورا پورا جو ہے یہاں لے کر چلنا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ کہ جی میں تو پڑھا رہا ہوں, گشت میں کیسے جاؤں, میں تو امامت کر رہا ہوں, میں کیسے سیرودے میں نکلوں, میں تو جو ہے میرے چھٹیوں میں بھی اسباق ہوتے, میں قلعے میں کیسے نکلوں؟ ارے بھائی یہ 10واں حصہ ہے. ہم ایسی ترتیب بنائیں اور آئندہ سوچیں کہ انشاءاللہ یہ تقاضے بھی پورے ہوتے رہیں, اور تعلیم کا سلسلہ بھی اللہ اوقات میں ایسی برکتیں ڈالیں گے, اور ایسی تربیت آپ لوگوں کے ذریعے کریں گے, وہ تو اللہ کی مدد پیچھے ہوگی. ورنہ 3 دن سے انسان کی زندگی بدلنا, یہ 3 دن کی وقت کے اعتبار سے کیا حیثیت ہے, سمجھ رہے ہیں آپ حضرات؟ یہ ساری تبلیغ اس 3 دن کی جماعت کے کھاتے میں ہے جس کو منع لیا, صاحب نکل کر نکالا. لوگ کہتے تھے کیا ہوگا, جس کو کلمہ نہیں آئے گا وہ کلمہ ٹھیک کر لے گا, اور بوڑھوں کا کلمہ تو پتہ نہیں کب ٹھیک ہوگا, جس کو سبحان اللہ نہیں یاد ہوگی یاد کر لے گا, کوئی سورہ فاتحہ یاد, وہ بھی سمجھدار, اور جو بوڑھے بوڑھے ان کے لیے تو اس سے کیا ہوگا. لیکن مولا الیاس صاحب نے کہا اس 3 دن کی لکن حرکت سے پورے عالم میں انقلاب آئے گا, اور صدیوں تک یہ محنت چلے گی. تو آج تک چل رہی کہ نہیں چل رہی ہے, یہ سب اس 3 دن کی, کیوں اس کی میں نیت اور اس میں جو یہ کام, اس کے پیچھے اللہ کی قدرت ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم, اللہ کی خود اللہ اپنی قدرت کو استعمال کرتے ہیں. اس لیے یہ سارے ہیں, یہ جتنے بھی پوچھو ان کی زندگی کو بدلنے کی بنیاد وہ 3 دن کے لیے نکلنا ہے. 3 دن کی بات نہیں ہے, پیچھے نیت کیا ہے, پیچھے کام کون سا ہے, اس کے پیچھے اللہ کی قدرت اور وعدے کیا ہیں, اس پر یقین کرتے ہوئے تو بھی کریں گے اہتمام انشاءاللہ. تو ہمارا یہ وقت بھی ایسے گزرے کہ اللہ ہمیں پسند کر لیں, اور اللہ اس کام کے لیے اور مقام پر جا کر یہ امت کو تقوی والی زندگی پر لانا, سارے شعبوں میں دین پر ان کو چلانا, اور پھر امت کو دعوت پر کھڑا کرنا, 5 ارب انسانیت کے لیے ہدایت کے دروازے. محنت اور فکر ہمارے ذمے, باقی ہدایت کون دے گا؟ یہ نہیں کہ ہم سے پوچھے جائے کتنے ہدایت, بھائی ہم محنت کر رہے ہیں,
ایک نبی ایسا بھی آئے گا کہ اس کے ساتھ تین امتی ہوں گے، ایک نبی ایسے بھی تشریف لائیں گے قیامت میں دو امتی، ایک کے ساتھ ایک امتی اور ایک کسی نبی کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہوگا. تو کیا خدا نہ خواستہ زبان پر بھی لانا نہیں چاہیے؟ وہ اپنی محنت میں کامیاب ہیں، اللہ ان کی محنت کا بدلہ ان کو دیں گے. اس لیے آپ محنت کیجئے، نتیجہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، اللہ کو پتہ ہے، اللہ کو پتہ ہے. ایک نے تھوڑی محنت کی ہزاروں نکال دیے اور ایک نے پوری زندگی نکل لگا دی، ایک نے بات بھی نہ مانی، تو اس کی محنت اس کی محنت سے اللہ کے ہاں بہت افضل ہے. کیونکہ معاملہ ہمارے کس سے ہے، بس اللہ اس بات کا استحضار عطا فرما دے، اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے نکلنا بھی ہے، اعمال میں اپنے آپ کو لگانا بھی ہے اور دعائیں بھی کرنی ہے. اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے، نماز کی تیاری کر لیں.